أحمد الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد دل وغوى. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصا له الدين. معزز سامعین، آج کی مختصر سی جو محفل ہے اس میں انشاءاللہ العزیز زیادہ وقت نہیں دیا جائے گا، صرف دو باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس دنیا میں عبادت کے لائق کون سی ایسی ہستی ہے، یعنی کون سی ایسی ذات ہے جو عبادت کے لائق ہے، اور دوسری ذات کون سی ایسی ہے کہ جس کے طریقے کے مطابق عبادت کی جائے. اللہ رب العزت نے اپنے اس کلام کریم میں واضح طور پر یہ ارشاد فرما دیا ہے، اور اس ارشاد سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں جتنی بھی قومیں آئی ہیں، جتنے بھی قبیلے آئے ہیں، یا جتنے بھی مذاہب ہیں اس دنیا میں آئے ہیں، ہر قوم، ہر قبیلہ یا ہر مذہب کے جو لوگ تھے، وہ اپنے اپنے طریقے کے مطابق اللہ رب العزت کی عبادت بھی بجا لاتے تھے، اور جو اپنے اوتار یا اپنے بھگوان کو مانتے تھے عبادت وہ بھی کرتے تھے. اگر عیسائیوں کو دیکھا جائے تو اس موجودہ دور میں وہ اپنے کلیسا میں جا کر اس گینسی کو بجا لینا ہی عبادت سمجھتے ہیں. اسی طریقے سے یہودیوں کے طریقہ عبادت کا نظر دوڑائی جائے تو وہاں بھی ہمیں یہی کچھ ملتا ہے. آتش پرست ہے، وہ آگ کے سامنے اپنی جمیلے پیاز کو جگا دیتے ہیں، سر تسلیم خم کر دیتے ہیں، اور ان کا یہی ذہن ہے کہ وہ اپنے اوتار یا اپنے بھگوان یا اپنے بڑے کی عبادت کر رہے ہیں. اور کچھ قومیں ایسی ہیں جو سورج کے سامنے ماتا ٹیکتی ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے جہاں اس قوم یعنی امت محمدیہ علیہ السلام و تسلیم کو پیدا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے طریقہ عبادت بھی سب سے منفرد اور سب سے اعلیٰ اور سب سے اربا جو ہے وہ اختیار فرمایا. اللہ رب العزت کا یہ طریقہ جو ہے وہ نمازیں پڑھنا، اور اس طریقہ عبادت کے متعلق اللہ رب العزت یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصا له الدين. اے نبی سے کہہ دیجئے مجھے تو اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لوں، اس عبادت کو صرف ایک اللہ کے لیے بجا لوں، اس لیے کہ اپنی قوت، اپنی طاقت اور اپنی انعامات، اپنی عنایات اور اپنے بے شمار احسانات ہیں، اس کے بدلے میں اس دنیا میں اگر حقیقی طور پر عبادت کے لائق وہ ذات ہے تو صرف ایک اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ رب العزت ایک ایسی ذات ہے جس کے انسان کے اوپر، اپنے بندوں کے اوپر بے شمار احسانات اور عنایات ہیں. تو جو کسی کے اوپر عنایت کرتا ہے، کسی کے اوپر احسان کرتا ہے، کسی کے اوپر اپنا بدل و کرم کرتا ہے، عبادت کے لائق بھی وہی ہوتا ہے. اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا تو وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. اپنے محبوب سے ارشاد،
کہ اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور کو نہ پکاریے, کسی اور کی عبادت نہ کیجیے, مارا یم صاحب ولا یم. یہ دو چیزیں بیان ہوئی ہیں جو نہ تو آپ کو کوئی نفع پہنچا سکتے ہیں اور نہ آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں. کوئی آگے اس آیت مبارکہ سے یہ پتا چلا کہ عبادت کے لائق ایسی ذات ہونی چاہیے کہ جو انسان کے نفع اور نقصان کی مالک ہو, اور ساری دنیا جانتی ہے کہ اللہ رب العزت کے علاوہ اس دنیا میں نفع اور نقصان کا مالک اور کوئی نہیں. تو وہ یہاں پہ عبادت جو ہے وہ قرآن کریم اور احادیث میں سے مطالعہ کر لیجئے, ہمیں یہ بھی درس ملتا ہے کہ اپنے عنایات و احسانات کی بنا پر اس دنیا میں عبادت کے لائق معبود حقیقی جس کو کہا جا سکتا ہے وہ ایک اللہ رب العزت کی ذات ہے. انسان کے نفع کا بھی مالک ہے اور انسان کے نقصان کا بھی مالک ہے, انسان کے مرادوں کو پر لانے والا ہے, انسان کی ہر قسم کی ضروریات کو پورا کرنے والا ہے. وہ جیسے چاہے, جب چاہے اور جہاں چاہے اپنے عمل کو, اپنے حکم کو نافذ کرنے والا ہے. تو پھر کیوں نہ ایک ایسی ہی ذات کی عبادت کی ہے جو اپنے ان بے شمار احسانات اور عنایات کی بنا پر اور جس کی قدرت کے مظاہر رہتے ہیں جو ہمیں یہ داغ سے نظارہ دیتے ہیں کہ لوگوں غور کرو کہ عبادت کے لائق ایک اللہ کی ذات. اور میرے بھائیوں, اسی عبادت کو, اس عبادت کو انسان کو اس عبادت سے دور کرنے کے لیے یا اس عبادت میں شرک کی ملاوٹ کرنے کے لیے انسان کا جو دشمن شیطان کی صورت میں ہے وہ اللہ رب العزت نے اس انسان کے پاس چمکا دیا. اور انسان کی سب سے پہلی, یعنی شیطان کی اس انسان کے بارے میں سب سے پہلی خواہش یہ بھی ہوتی ہے کہ میں اللہ کے بندے کو اللہ کی عبادت سے دور کروں. اگر وہ اس میں کامیاب ہو جائے تو ٹھیک, ورنہ وہ کہتا ہے کہ میں اس انسان کو مشرک بنا دوں. اگر یہ عبادت سے دور نہیں ہوتا تو کم از کم یہ عبادت کرے لیکن اس کو اجر و ثواب نہ ملے کہ اس کی عبادت میں شرک آ جائے, وہ مشرک ہو جائے. اور جب وہ اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو جاتا ہے اور انسان کو شرک کے راستے پہ چلا دیتا ہے اور اللہ رب العزت جو ہے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرماتے ہیں, اللہ نے فرمایا انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار, کہ جس نے اللہ کے ساتھ شرک کر لیا فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اب اس کے اوپر جنت جو ہے وہ حرام کر دی. ومأواہ النار, اللہ نے اس کا ٹھکانہ ہے وہ دوزخ بنا دیا. اور اللہ نے اسی چیز کو دوسری آیت میں کیسے بیان فرمایا کہ لئن اشرکت لیحبطن عملك ولتكونن من الخاسرین, اللہ کے محبوب جو ہیں, اللہ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی محبوب ترین ہستی ہے, لیکن شرک ایک ایسی چیز ہے. اللہ نے فرما دیا اے میرے پیغمبر اگر آپ سے یہ شرک ظاہر ہو گیا, آپ نے یہ شرک کر لیا تو میں آپ کے تمام کے تمام اعمال جو ہیں ان کو غلط کر دوں گا, ان کو ضائع کر دوں گا. وَلَتَقُولَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور اس بات میں کوئی شک نہیں اے میرے محبوب آپ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے, قیامت کے دن آپ کو خسارہ ہی خسارہ ملے گا. وہ کہ مخاطب نبی علیہ السلام کی ذات بابرکت ہے لیکن مخاطب امت محمدیہ کے اوپر پایا گیا. تو گویا کہ انسان سے سب سے پہلے اس کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے کہ وہ اس کو مشرک بنا دے. اگر مشرک بن جائے تو اس کا راستہ چھوڑ دیتا ہے, اس سے دور ہو جاتا ہے, اس کو پتا ہے کہ اس انسان کی کوئی عبادت قبول نہیں. اگر وہ شخص شرک کے راستے میں نہیں چلتا تو پھر انسان کے بارے میں اس کے اصلی دشمن کی دوسری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس انسان کو بدعت کے راستے میں چلا دوں, اس کو بدعتی بنا دوں. نبی علیہ السلام و تسلیم کی سنت مطالعہ کے راستے سے جو ایک واضح روشن راستہ ہے, صراط مستقیم والا راستہ ہے, اس سے